اچھا بھائی، یہ کہتے ہیں مدرسے کے لیے دعا نہیں کی ہے، اس کے لیے بھی کرو، خرچ تو مدرسے ہی نے کیا ہے نا. اللہم انا نشہدک انت اللہ لا الہ الا انت، انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللهم صل على سيدنا عبدك ورسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. اللهم يا مولانا أكرمنا أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولا تهنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أرضنا وارض عنا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا يا إله العالمين. اے اللہ ہم سب حاضرین کو ہمارے مقاصد حسنہ میں کامیابی عطا فرما، اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کو قرض سے سبکدوش فرما، جو پریشان حال ہیں ان کو پریشانی سے نجات عطا فرما، اے اللہ رزق حلال عطا فرما، ہر حرام کی نفرت ہمارے دلوں کے اندر راسخ فرما، اے اللہ ہمیں ہمارے بچوں کو بچیوں کو اہل خانہ کو عفت و پاک دامنی عطا فرما، حیاء ایمانی عطا فرما، شرور و فتن سے محفوظ و معمون فرما، اے اللہ ہماری آبادیوں کے اوپر رحم فرما، کرم فرما، عنایت فرما، دیا فرما. اے پروردگار ہماری پرانی تاریخ کو صلح و آشتی اور پیار و محبت کی تاریخ کو زندہ فرما دے. اے پروردگار جو ملک کے اندر نفرت پھیلا رہے ہیں، جو ملک میں نفرت کی سیاست کر رہے ہیں، توڑ پیدا کر رہے ہیں، اے پروردگار انہیں خائب و خاسر فرما دے، ذلیل و رسوا فرما دے. اے اللہ پیار و محبت کو پیدا فرما، اے الہ العالمین ہمارے مدرسوں کی حفاظت فرما، مسجدوں کی حفاظت فرما، جو دھارمک جگہیں ہیں ان کی حفاظت فرما، اے پروردگار شرور و فتن سے محفوظ و معمون فرما. اے اللہ ہماری آنے والی نسلوں کے دین و ایمان کی حفاظت فرما، اے پروردگار وقت آئے تو حسن خاتمہ میسر فرما، میدان محشر میں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی شفاعت میسر فرما اور اپنی جنت میں جگہ عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. میں ارباب مدرسے کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، قرب و جوار کے ہندو مسلمانوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس موضوع پر وقت دیا بیٹھے، اور طلبۂ عزیز کی تو چھٹی ہو گئی، ان کے تو مزے آ گئے ہیں، مگر میں شکریہ سب کا ادا کرتا ہوں.